وزیراعلی پنجاب شہباز شریف نے ملتان میں جرگہ کے حکم پر زیادتی کے بدلے میں زیادتی کے افسوسناک واقعے پر سی پی او اور ڈی پی او کو او ایس ڈی بنا دیا، جبکہ پورے تھانے کو معطل کر کے تحقیقات کے لیے انکوائری کمیٹی بنا دی۔ وزیراعلی پنجاب نے ملتان کے وومن کرائسس سینٹر میں متاثرہ لڑکیوں سے ملاقات کی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیراعلی پنجاب نے کہا، پولیس پہنچی تھی وہاں پر، میں نے ان بچوں سے پوچھا، خود میں سوال کرتا رہا، اگر پولیس ٹائم پر پہنچ جاتی، بھائی بات سنیں نا، پولیس ٹائم پر پہنچ جاتی گاؤں میں تو پھر 24 تاریخ کو یہ ایف آئی آر پہلے کیس کی درج نہ ہوتی، اور دوسرا واقعہ 18 کو کبھی واقعہ نہ ہوتا۔ اگر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتا تو پھر کبھی دوبارہ واقعہ نہ ہوتا، اگر یہ فرض کا ثبوت دیتے۔ اسی لیے میں نے جو پہلے اسٹیپ میں ان سب کو، میں نے تھانے کو تو میں نے سب کو معطل کر دیا، اور جو سی پی او کو میں نے او ایس پی بنایا، جو اے ایس پی سے لے کے ڈی ایس پی اور ایس ایچ او اور اے ایس آئی سب کو میں نے سسپینڈ کیا ہے تاکہ انصاف ہوتا ہوا نظر آئے، اور انشاءاللہ انصاف ہوگا۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، بہت شکریہ۔ روفی پل سٹی اسکیم 33 کی پرائم ترین لوکیشن پر، M9 انٹرچینج کے ساتھ، میمار موڑ کے سامنے اور میمن ہاؤسنگ سوسائٹی کے درمیان۔ گزشتہ 50 سالوں سے آپ کا اعتماد لیے روفی پراپرٹیز آپ کے لیے لائے ہیں وہی معیار، روفی پرل سٹی۔ پرل سٹی 120, 150, 200 اور 240 گز کے تیار بنگلوز پر مشتمل ایک مکمل سیکیورڈ گیٹڈ کمیونٹی لیونگ پروجیکٹ۔ روفی پرل سٹی جدید ترین سہولتوں سے آراستہ، پرسکون اور پر فضا رہائش، جس میں تھیم پارک، فٹنس سینٹر، مسجد، سولر پاور بیک اپ، آر او پلانٹ کے ذریعے 24 گھنٹے میٹھا پانی۔ اسکیم 33 کراچی یونیورسٹی، این ای ڈی یونیورسٹی، پی سی ایس آئی آر اور گلشن کنیز فاطمہ کے قریب تر۔ روفی بردرز کی گولڈن جوبلی پر اوورسیز اور سابقہ تمام مالوٹیز کے لیے 10% کا خصوصی ڈسکاؤنٹ۔ بکنگ اور دیگر تفصیلات کے لیے ایسٹ لینڈ مارکیٹنگ، UAN 111-1-7834۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ انڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔